اور ایک دوائی بناؤ. ماشاءاللہ یہ دوائی اتنی افیکٹو ہے، جب آپ بنائیں گے آپ خود مجھے بتائیں گے کہ اس سے کتنا فرق پڑتا ہے. ایک گلاس پانی لو، 10 بادام اور 10 چھوارے، 10 بادام 10 چھوارے، 2 چمچ گڑ اور 1 چمچ ہلدی، یہ پانی میں ڈال کے اس کو گرائنڈ کر لو. چھواروں کی گٹلی نکال لو اور اس پانی کے اندر ساری چیزوں کو گرائنڈ کر کے پانی بنا لو. اس کو مٹی کی ہانڈی میں ڈالو، اس کو اتنا پکاؤ کہ 1 گلاس پانی پک کے آدھا گلاس رہ جائے. اس کو ٹھنڈا کر لو. میرے محترم بھائیوں، یہ 1 چمچ ہر 3 گھنٹے کے بعد دو. انشاءاللہ ممکن ہے دوسرے دن، تیسرے دن، پہلے دن آپ کی کھانسی 1% نہیں، آپ خود کہو گے کہ الحمدللہ ماشاءاللہ 100% ٹھیک ہوئی. چاہے خشک کھانسی ہے، بلغمی کھانسی ہے، میرے محترم بھائیوں بہترین علاج لمبا سجدہ کرو. لمبا سجدہ کرو، 5 منٹ سے لے کے 10 منٹ تک کا سجدہ کرو ہر 2 گھنٹے کے بعد. بھائی نے سوال پوچھا یادداشت کو تیز کرنے کا نسخہ بتا دیں. میرے محترم بھائی اور بہنوں، یہ جو دماغ ہے جب یہ چیزوں کو ہولڈ کر لیتا ہے، باتوں کو ہولڈ کر لیتا ہے، ماضی کی چیزوں کو پکڑ لیتا ہے، تو میرے محترم بھائیوں اس کی جو کارکردگی ہوتی ہے وہ متاثر ہو جاتی ہے. سب سے پہلے ماضی کی باتوں کو چھوڑنا سیکھو، جس کو معاف کرنا کہتے ہیں. آپ کو کسی نے دکھ دیا، درد دیا، غم دیا، رنج دیا، تکلیف دی، اذیت دی، بے چینی دی، بے قراری دی، بے سکونی دی، اس کو یہاں سے چھوڑ دو. اور جس نے جتنا بڑا دکھ دیا اس کو اتنی بڑی دعائیں دو، اس کو اتنی زیادہ دعائیں دو، اس کو اتنی زیادہ دعائیں دو. دوسرے نمبر پہ میرے محترم بھائیوں لمبا سجدہ کرو. لمبا سجدہ کرو، جتنا لمبا سجدہ کرو گے آپ کے دماغ کو اتنا زیادہ خون ملے گا، جتنا زیادہ خون ملے گا دماغ کی پرفارمنس اتنی زیادہ بڑھ جائے گی. اس کے ساتھ میرے محترم بھائیوں حکیم لقمان کہا کرتے تھے مغز کو مغز تقویت دیتا ہے، مغز کو مغز تقویت دیتا ہے. مغزیات کا استعمال کرو، مغزیات کا استعمال کرو. جو اینیمل مغز ہیں وہ بھی کھاؤ اور جو ڈرائی فروٹس کے مغزیات ہیں وہ بھی استعمال کرو. اس کے ساتھ ساتھ میرے محترم بھائی اور بہنوں یادداشت کو تیز کرنے کی بہترین دوائی سبزے میں جاؤ. سبزہ دیکھو، صبح صبح اٹھ کے سورج نکلنے سے پہلے میرے محترم بھائیوں سبزے میں جاؤ، باغات میں جاؤ، کھیتوں میں جاؤ، درختوں میں جاؤ، سبزہ دیکھو. سبزے سے یادداشت بہت بڑھتی ہے. اس کے علاوہ میرے محترم بھائیوں بہترین علاج اللہ سے دعا کرو ربی زدنی علما، ربی زدنی علما. دعا پڑھا کرو ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اس کے علاوہ یادداشت کو تیز کرنے کے لیے میرے محترم بھائی اور بہنوں غصہ نہ کیا کرو، غصہ نہ کیا کرو. غصہ عقل کو کھا جاتا ہے، غصہ عقل کو کھا جاتا ہے. اس کے ساتھ خوش رہا کرو، خوش رہا کرو. یہ جو خوشی ہے یہ آپ کی یادداشت کو بڑھاتی ہے. اس کے ساتھ میرے محترم بھائی اور بہنوں صدقہ دیا کرو، صدقہ دیا کرو. مسکرانا صدقہ ہے. ہر بندے سے مسکرا کے بات کرو، ہنستے مسکراتے چہرے کے ساتھ کرو. کسی کو ملو مسکراتے ہوئے، آؤ مسکراتے ہوئے، جاؤ مسکراتے ہوئے. یہ یادداشت کا بہترین علاج